बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान का बड़ा राब्ता, पीपल्स पार्टी और फजल रहमान में शदीद लड़ाई और इमरान खान साहब का बुशरा बेगम के नाम ख़त, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी। उन्होंने कल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बड़ा बयान दे दिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो चाहती है वो चाहती है आईने पाकिस्तान में जब असम्बलियाँ तहलील हो जाएं तो 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाना ज़रूरी होता है। तो पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के आइन के साथ खड़ी है। पीपल्स पार्टी चाहती है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 90 दिन के अंदर अंदर मुल्क पाकिस्तान में नया इलेक्शन करवाए, चाहे आवाम पे छोड़ दिया जाए। आवाम चाहे पीपल्स पार्टी को मुंतखब करे, आवाम चाहे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को वज़ीर-ए-आज़म बनाए, आवाम चाहे मियां नवाज शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म बनाए। इवन जिसको चाहे ये आवाम का फ़ैसला होगा कि आवाम अपना फ़ैसला ख़ुद करे और जिसको मर्ज़ी वज़ीर-ए-आज़म चुने हम उसको मानेंगे और सबको मानना पड़ेगा, तो मानना भी चाहिए। तो नाज़रीन इकराम, जैसे ही उन्होंने ये बड़ा बयान दिया तो फजल रहमान पार्टी भी सामने आ गई। हाफ़िज़ अहमदुल्ला साहब ने उन्होंने कहा कि जब अदम एतमाद की तहरीक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लाई जा रही थी, हम नहीं चाहते थे उसका हिस्सा बने। हम चाहते ही नहीं थे कि खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए। ये पीपल्स पार्टी की वजह से सब कुछ हुआ और दोबारा जब अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो गई तो हम ये नहीं चाहते थे कि हम ये टनोर पूरा करें, ये असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे। ये भी पीपल्स पार्टी की ज़िद थी कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे। उसकी वजह क्या थी कि उनके पास सूबाई असम्बली सिंध की मौजूद थी, जिसकी वजह से वो चाहते थे कि ये असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे। तो ये अब बयान जो दे रहे हैं ये उनका दोगलापन है। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ये हाफ़िज़ अहमदुल्ला साहब ने कहा कि ये जो अब बयानबाजी कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले, ये उनका दोगलापन है। तो नाज़रीन इकराम, अगर हाफ़िज़ अहमदुल्ला साहब की बात मान ली जाए तो इसमें कोई शुकुश बात की बात भी नहीं है। हकीकत भी यही है कि पीपल्स पार्टी उस वक़्त सिंध असम्बली उनके पास थी। वो चाहते थे कि इलेक्शन जो है वो पूरी अपनी असम्बली कौमी असम्बली की मुद्दत जो है वो पूरी हो, उसके बाद इलेक्शन हो, क्योंकि उनको ये लग रहा था कि ये हमें क्या ज़रूरत पड़ी है कि अपने पाँव पे खुद कलाड़ा चला दें, हमारे पास तो असम्बली है। नून लीग के पास असम्बली नहीं थी, फजल रहमान साहब के पास भी कुछ भी नहीं था। वो चाहते थे कि इलेक्शन नए करवाए जाएं, लेकिन अब जो है वो पीपल्स पार्टी जो है बयानबाजी कर रही है तो इसमें कोई भी शक की बात नहीं है। वो चाहते हैं लोगों की हमदर्दियाँ अपने साथ लेने की, क्योंकि लोग इस वक्त महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और आवाम जो है वो तंग है पूरी। और वो सारा क्रेडिट जो है वो पीडीएम की हुकूमत को देते हैं कि ये पीडीएम की हुकूमत की वजह से मुल्क इस दलदल में इस वक्त फंसा हुआ है। तो इसलिए वो अब आवाम की हमदर्दियाँ लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, अब बात करते हैं साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब। उन्होंने अपनी बेगम बुशरा बेगम के नाम एक अहम ख़त लिखा है, जिसका ख़त तो काफ़ी लंबा चौड़ा है। मैं लुब्बे लबाब आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ कि उन्होंने लिखा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम बुशरा बेगम। उन्होंने कहा कि मैं जेल में बैठा हुआ हूँ, मुझ पे बेशुमार नाजायज़ गलत झूठे मनगढ़ंत मुकदमात दर्ज किए गए हैं, लेकिन मैं आपके असूलों के आपके जो बताए हुए असूल हैं उनके मुताबिक यहाँ पे भी
وقت گزار رہا ہوں، میں ورزش بھی وقت پر کرتا ہوں، اس کے بعد قرآن پاک کی میں تلاوت باقاعدگی کے ساتھ کر رہا ہوں اور نوافل کی ادائیگی بھی باقاعدگی کے ساتھ میں کر رہا ہوں۔ تو یہ تمام جو ہے مجھے آپ کی رفاقت کی وجہ سے یہ تمام مجھے چیزیں ملی ہیں۔ میں اللہ کی یاد کثرت سے کرتا ہوں اور میں ڈٹا ہوا ہوں، حالانکہ جو ملک کو اس دلدل میں دھکیل کے گئے ہیں، بیرون ملک بھاگ گئے ہیں، جو یہ کہتے تھے کہ یہ تحریک انصاف والے جو ہیں ایک دن کی جیل بھی برداشت نہیں کر سکیں گے اور انہوں نے معافی نامہ اپنا پیش کر دینا ہے، معافی مانگ لینی ہے، لیکن ہم ڈٹے ہوئے ہیں۔ میرے تمام کارکنان، میرے پارٹی رہنما جن کو انہوں نے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے، سب کے سب الحمدللہ ڈٹے ہوئے ہیں اور ڈٹے ہوئے رہیں گے۔ ابھی تک کسی نے معافی نامہ نہیں مانگا، جنہوں نے مانگنی تھی وہ مانگ کے پہلے ہی چلے گئے، لیکن جو جیلوں میں ہیں وہ جیل برداشت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا مزید کہ آپ پر بھی اتنے کیسز ہوئے میری وجہ سے، میرے ساتھ رشتے کی وجہ سے آپ پر تیر اندازی کی گئی، آپ پر طرح طرح کے الزامات لگائے گئے، آپ کی کردار کشی کی گئی، میڈیا پر بھی ابھی تک بھی جاری ہے، کیس بھی مقدمات بھی آپ پہ بنائے گئے جھوٹے۔ لیکن بشریٰ بیگم میں یہاں بالکل بھی گھبرایا نہیں، نہ ہی مجھے کوئی پریشانی ہے، کیونکہ میں اس سے پہلے بھی یہ کچھ دیکھ چکا ہوں۔ جب انہوں نے میرے گھر پر حملہ کیا تھا، میرا گھر توڑا تھا، دروازے توڑے تھے، ساز و سامان توڑا تھا، اس وقت بھی میں اس طرح کی صورتحال دیکھ چکا ہوں۔ تو آپ نے بھی گھبرانا نہیں، ڈٹ کے رہنا ہے جرت کے ساتھ۔ اصل ساتھی وہی ہوتا ہے جو مشکلات میں ساتھ دے، جو مشکلات میں بھاگ جائے وہ اصل ساتھی نہیں ہوتا۔ تو آپ نے بھی ڈٹ کے رہنا ہے۔ ابھی آپ پر انہوں نے مزید مقدمات بنانے ہیں، مجھ تک یہ بڑی بڑی خبریں پہنچاتے ہیں، مجھے ڈرانے کی کوشش کی جاتی ہے، مجھے توڑنے کی کوشش ابھی تک بھی جاری ہے، لیکن میں یہ وعدہ کرتا ہوں آپ کے ساتھ، اپنی قوم کے ساتھ، نہ میں پہلے ٹوٹا نہ میں اب ٹوٹوں گا۔ میں پہلے بھی ڈٹ کے کھڑا تھا، اب بھی ڈٹ کے کھڑا ہوں اور ڈٹ کے ہی کھڑا رہوں گا۔ یہ میرا اپنی قوم کے ساتھ وعدہ ہے۔ تو ناظرین کرام، اس میں انہوں نے بتانے کی یہی کوشش کی ہے کہ میرے ساتھ کیا برتاؤ کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میں صبر کا دامن تھامے ہوئے ہوں اور صبر کا دامن تھامے ہوئے رہوں گا۔ تو میری قوم کو بھی یہی اپیل ہے کہ آپ نے بھی ڈٹ کے کھڑے رہنا ہے، جھکنا نہیں ہے۔ تمام کارکنان کو بھی جو ابھی جیلوں میں ہیں کہ آپ نے بھی ڈٹ کے کھڑے رہنا ہے، جھکنا نہیں ہے۔ کامیابی ہمیشہ حق اور سچ کی ہوتی ہے۔ جو بھاگ گئے ہیں وہ ڈر کے بھاگ گئے ہیں، ملک کو اس دلدل میں پھنسا کر دھکیل کر بھاگ گئے ہیں، لیکن میں آج بھی جیل میں ڈٹا ہوا ہوں اور ڈٹا ہوا رہوں گا۔ ناظرین اکرام، اس میں خان صاحب نے اپنی قوم کو بھی حوصلہ دیا ہے، اپنی زوجہ محترمہ کو بھی حوصلہ دیا ہے کہ آپ پہ بھی ابھی مزید پریشانیوں کے پہاڑ انہوں نے گرانے ہیں، مزید آپ کو بھی توڑنے کے لیے انہوں نے مقدمات میں پھنسانے کی کوشش کرنی ہے، لیکن آپ نے بھی ڈٹے ہوئے رہنا ہے۔ یہ اچھے لیڈر کی، دلیر لیڈر کی، بہادر لیڈر کی یہ نشانی ہوتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اس طرح انہوں نے اپنی زوجہ محترمہ کو خط لکھا جس میں انہوں نے مکمل حوصلہ دیا پاکستانی قوم کو بھی اور اپنی زوجہ محترمہ کو۔ تو ناظرین اکرام، اب بڑھتے ہیں بڑی خبر کی جانب۔ اسٹیبلشمنٹ اور خان کا پہلا بڑا رابطہ ہو گیا۔ ناظرین اکرام، آپ کو علم ہے کہ صدر عارف علوی صاحب اپنی آئینی مدت پوری کر چکے ہیں۔ اب انہوں نے فیصلہ کیا اپنی قانونی جو ٹیم ہے اس کے ساتھ مشاورت کے بعد کہ وہ جب تک نئے صدر کا انتخاب نہیں ہو جاتا تب تک وہ ملک پاکستان کے نگران صدر اپنی ذمہ داریاں ادا کرتے رہیں گے۔ تو ناظرین اکرام، وہاں ملاقاتوں کا سلسلہ بھی شروع رہا۔ وہاں سینیٹر محمد علی درانی انہوں نے بھی ملاقات کی ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں۔ اس پر کامران یوسف صاحب نے اپنے یوٹیوب چینل کے ویلاگ میں باقاعدہ تصدیق کی ہے کہ انہوں نے ملاقات کی ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں، اور انہوں نے یہ ملاقات صرف اور صرف اپنی مرضی سے نہیں کی بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی رضامندی سے کی ہے ان کے ساتھ، کہ کوئی بھی پاکستانی یہ جانتا ہے، ہر پاکستانی جانتا ہے کہ پاکستان کو اس دلدل سے نکالنا ہے تو خان صاحب کے ساتھ بات چیت کرنی ہے۔ خان صاحب کے ساتھ بات چیت کیے بغیر اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو یہ ناممکن ہے۔ تو ان کی کوشش یہی ہے
کہ تمام سیاستدان، تمام اسٹیبلشمنٹ، تمام ادارے مل بیٹھ کر اس کے متعلق سوچیں ملک کو کس طرح اس دلدل سے نکالنا ہے۔ تو ناظرین کرام، کامران یوسف صاحب نے یہ بڑا دعویٰ کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے ساتھ محمد علی درانی صاحب نے ملاقات کی ہے صدر مملکت عارف علوی صاحب کے ساتھ۔ آپ کو علم ہے کہ صدر مملکت کے ساتھ DGI اور آرمی چیف صاحب کی بھی ملاقات ہو چکی ہے اس سے قبل۔ تو ناظرین کرام، یہ بڑا دعویٰ کیا انہوں نے کہ یہ ملاقات جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ کا رابطہ ہوا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ بات چیت کی جائے اور خان صاحب اپنے رویے میں کچھ نرمی لائیں تاکہ ملک میں نئے الیکشن بروقت کروائے جا سکیں اور ملک کو اس دلدل سے نکالا جا سکے۔ دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔